أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله عز وجل: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. معزز حاضرين، کتاب الایمان، ایمانیات سے متعلق ہمارا سلسلہ دروس جاری ہے. پچھلے درس میں ہم جانے تھے کہ ایمان قول و عمل کا نام ہے. اس سلسلے میں قرآن سے، احادیث سے اور اسی طرح سے سلف کے اقوال سے ثابت کیا گیا کہ ایمان قول و عمل کا نام ہے. آج کے درس میں ہم یہ جانیں گے کہ دل، زبان اور اعضاء کا قول اور عمل کیا ہے قرآن اور حدیث کی روشنی میں. ایمان قول و عمل کا نام ہے، اسی لیے آغاز میں نے ایمان کی تعریف بتائی تھی: تصدیق بالقلب، قول باللسان، وعمل بالجوارح. ایمان نام ہے زبان سے اقرار کرنا، دل سے تصدیق کرنا اور اعضاء کے ذریعے عمل کرنا، یہ ایمان ہے. اہل علم نے بتایا قول سے مراد دل اور زبان کا قول ہے، عمل سے مراد دل، زبان اور اعضاء کا عمل ہے. قول سے مراد دل اور زبان کا قول ہے اور عمل سے مراد دل، زبان اور اعضاء کا عمل ہے. اسی کو آج ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں دیکھیں گے کہ دل کا قول یعنی دل کا اقرار کیا ہے، زبان کا اقرار کیا ہے، زبان کا قول کیا ہے، دل کا عمل کیا ہے، زبان کا عمل کیا ہے اور اعضاء کا عمل کیا ہے. اللہ تعالی نے فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، اور جو سچی بات لایا اور جس نے اس کی تصدیق کی وہی متقی ہیں. جو سچی بات لایا اور جنہوں نے اس سچی بات کی تصدیق کی وہی لوگ متقی ہیں. تو معلوم یہ ہوا تصدیق کرنا یعنی دل سے تصدیق کی جاتی ہے، تو گویا تصدیق کرنا یہ دل کا قول ہے، دل کا قول ہے. ایک دوسرے مقام پر اللہ تعالی نے فرمایا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. بے شک مومن وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، ثم لم يرتابوا، پھر شک نہیں کیے، ارتداد میں نہیں پڑے، وجاهدوا بأموالهم، اور اپنے مالوں کے ذریعے سے جہاد کیا. تو یہاں معلوم ہوا کہ مومن وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں پھر شک نہ کریں، مطلب یقین کریں. تو ان دونوں آیتوں سے معلوم ہوا دل کا قول یعنی دل کی بات، اعتقاد، تصدیق اور یقین ہے. پہلی آیت میں معلوم ہوا کہ تصدیق ہے، دوسری آیت میں معلوم ہوا یقین بھی دل کا قول ہے. دل کا عمل کیا ہے؟ دل کا عمل اس کی تصدیق ہے. کیسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ طویل حدیث
شفاعت والی حدیث جس میں لوگ مختلف نبیوں کے پاس جائیں گے، آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس، نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، سب کے پاس سفارش کرنے کے لیے کہیں گے، تو ہر ایک اپنی گناہ صغیرہ کا سہارا لے کر انکار کر دیں گے، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے۔ تو اس حدیث میں یہ الفاظ ہیں، یا ربی امتی امتی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ میرے رب میری امت میری امت۔ فیقول، تو اللہ تعالیٰ کہے گا، انطلق فاخرج من کان فی قلبه ادنا ادنا مثقال حبۃ خردل من ایمان فاخرجه من النار۔ اللہ تعالیٰ حکم دے گا کہ جاؤ اور دیکھو جس کے دل میں بھی رتی برابر، بلکہ رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو، تو اس کو جہنم سے نکال دو۔ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا، اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سفارش بھی ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اہل توحید کے لیے سفارش کریں گے، اور اللہ تعالیٰ اس سفارش کو اہل توحید والوں کے لیے قبول کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہی یہ تمام کام انجام پائے گا۔ تو یہاں ان تینوں دلیلوں سے ہمیں معلوم ہوا کہ دل کا قول اور دل کا عمل کیا ہے۔ دوسرا، زبان کا قول۔ زبان کا قول سے مراد کیا ہے؟ زبان سے اگر کوئی ایمان کو اقرار کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے، ایک تو کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ، اس کی ادائیگی، اور ساتھ ساتھ میں اس کے تقاضوں اور اس کے لوازمات کو، اس کا بھی اقرار کرنا۔ اس کے تقاضے لا الہ الا اللہ اگر کہہ رہے ہیں، اس کے تقاضے کیا ہیں، اس کے تقاضے کیا ہیں اور اس کے لوازمات کیا ہیں، اس کا بھی اقرار کرنا عمل کرنے کی نیت سے، تو یہی زبان کا قول ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ۔ جب ان کے پاس آیتیں تلاوت کی جائیں، کس کی آیتیں؟ اللہ کی آیتیں۔ وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ، جب ان کے پاس تلاوت کی جائے، قَالُوا، تو وہ کہیں گے، آمنا بھی، انہ الحق، ہم نے ایمان لایا، یقیناً یہی حق ہے، من ربنا، ہمارے رب کی طرف سے، انا کنا من قبلہ مسلمین، ہم پہلے ہی سے مسلمان ہیں۔ اس آیت کے پس منظر میں ایک بات غور فرمائیں کہ یہ اہل توحید جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قوموں میں سے ہیں، ان لوگوں کا اقرار ہے۔ اس آیت سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ پچھلے انبیاء بھی اسلام ہی لائے، پچھلے لوگ بھی کیا تھے جو توحید قبول کیے، وہ مسلمان تھے۔ اللہ تعالیٰ کا دین پہلے سے اسلام ہی ہے، ہاں یہ یہودیت، عیسائیت، دین ابراہیمی وغیرہ، یہ جو الگ الگ نام منصوبات کرتے گئے، یہ لوگوں کے اپنے خود ساختہ، خود ساختہ ہیں لوگوں کے، لوگوں نے اپنے نام دیے کہ ہم یہودی ہیں، ہم عیسائی ہیں، اس کے علاوہ جو منحرف ادیان ہیں، دیگر ادیان ہیں وغیرہ، یہ لوگوں کے اپنے نام ہیں۔ اسلام، مسلمان، یہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا نام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، یقیناً اللہ تعالیٰ کے پاس کون سا دین چلتا ہے؟ بطور دین اسلام ہی ہے۔ ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، جو کوئی اسلام کے علاوہ کسی اور مذہب کو، کسی اور چیز کو دین اقرار کر لیں، تلاش کر لیں، تو اللہ اس کو ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ تو یہودیت، عیسائیت، یہ سب لوگوں کی اپنی خود ساختہ ہیں، اللہ تعالیٰ کے نزدیک اسلام ہی ہے۔ زبان کا قول، اس سے معلوم ہوا
انا کنا من قبل آمنا به، یعنی اس کا اقرار کرنا کہ ہم نے ایمان لایا، اللہ کی نشانیاں، قرآن مجید کی تلاوت کی جائے، آسمانی کتابیں اگر تلاوت کی جائیں تو لوگ کیا کہتے ہیں، آمنا بھی، ہم نے ایمان لایا، یہ زبان کا اقرار ہے. اللہ دوسرے مقام پر فرماتے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یقیناً جو لوگ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، یقیناً وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر ڈٹ جاتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے ان کے پاس نازل ہوتے ہیں، فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا، کسی بھی طرح کا خوف مستقبل میں آنے والا، اور غم حزن کہتے ہیں جو سابقہ چیز کو، انسان جو مستقبل کی چیز کو فکر کرتا ہے اس کو خوف کہتے ہیں، اور جو سابقہ گزری ہوئی چیز کو یاد کر کے انسان افسوس کرتا ہے اس کو حزن کہا جاتا ہے. الغرض یہاں پر زبان کا اقرار، زبان کا قول کیا ہوا، یہ کہنا کہ ہمارا رب اللہ تعالی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث میں، امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدو ان لا الہ الا اللہ، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں یہاں تک کہ وہ گواہی دے دے. کیا گواہی دے دے؟ ان لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، وان محمد رسول اللہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، ویقیم الصلاۃ، پھر آگے نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، حج ادا کریں. الغرض یہاں پر زبان کا قول کیا ہوا، کلمے کا اقرار کرنا اور اس کے تقاضے اور اس کے لوازمات کو ادا کرنے، پورا کرنے کا بھی اقرار کرنا ہی زبان کا قول ہے. ابھی دیکھیں گے ہم یہ دل کا عمل کیا ہے. دل کا عمل نیت ہے، دل کا عمل اخلاص ہے، دل کا عمل تسلیم ہے، محبت ہے، امید ہے، خوف ہے، تعظیم ہے، توکل ہے، اور نیک اعمال کا ارادہ خود کیا ہے، یہ دل کا عمل. اگر کوئی انسان نیک عمل کا ارادہ رکھتا ہے تو یہ دل کا عمل ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اگر کوئی ارادہ کرتا ہے نیک کام کرنے کا اور اس سے ہو نہیں پاتا وہ کام، تو اس کو ایک اجر اس کے حق میں ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے. تو معلوم ہوا دل نیک عمل کا ارادہ کرنا بھی یہ دل کا عمل ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انما نطعمکم لوجہ اللہ نہ نرید منکم شیئا جزاء، فرمائیں گے مومنین ہم نے یقیناً تم کو کھانا کھلایا، لوجہ اللہ، اللہ کی خاطر. کس کی خاطر؟ اللہ کی خاطر. تو یہ جو نیت ہے، نیت خود کیا ہے؟ زبان کا عمل ہے. وضو کرنے سے پہلے ہم نیت کرتے، وضو کر رہے ہیں، یہ دل کا عمل ہے. نماز کے لیے نیت کر رہے ہیں ہم، اس نیت سے عائشہ کی نماز پڑھنا، یہ ہمارے دل کا عمل ہے. اسی طرح سے تسلیم، یہ بھی دل کا عمل ہے. اللہ نے فرمایا، الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم ايات زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. دل کا عمل بتا رہے ہیں، یقینا مومن وہ ہیں جب ان کے پاس اللہ کا ذکر کیا جائے، وجلت قلوبهم، تو ان کے دل کیا ہوتے ہیں، لرز جاتے ہیں، دل خوف میں آ جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ، اور جب اللہ کی آیتیں تلاوت کی جائے، زادتهم ایمانا، تو ان کا ایمان اضافہ ہو جاتا ہے. کہاں ہوتا ہے ایمان کا اضافہ؟ یہ دل ہی میں ہوتا ہے. وہی تو حضرت حنظلہ رضی اللہ عنہ کہا کہ میں منافق ہو گیا، منافق ہو گیا. کیوں منافق ہو گیا، نفاق ہو گیا؟ اللہ کے رسول کی محفل میں ہوتے تو ایمانی کیفیت، آپ درس میں بیٹھیں،
درس میں سنتے ہیں، قرآن مجید کی آیتیں سنتے ہیں، ترجمہ سنتے ہیں، کچھ چیزیں دل میں، دلی کیفیت اور ایمانی کیفیت جو درس سے پہلے ہوتی ہے یا نماز سے پہلے ہوتی ہے، وہ کیفیت نماز کے بعد، درس کے بعد وہ کیفیت بدل جاتی ہے، ایمان میں ایک طرح سے زیادتی آ جائے، وہی جذبہ جو ہے اگر لوگوں کو ابھارا جاتا ہے، ترغیب دلائی جاتی ہے صدقہ کرنے کی، خیرات کرنے کی، تو جذبے میں آتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ صدقہ کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں. تو یہ جذبے میں آنا یہ خود کیا ہے؟ دل کا عمل ہے. پھر آگے اللہ نے فرمایا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، وہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں. اعتماد، بھروسہ، توکل، یہ عمل دل کا عمل ہے. اللہ کا خوف، اللہ سے ڈرنا، یہ کیا ہے؟ پیسہ پڑا ہوا ہے سامنے، اٹھا سکتا ہے، چوری کر سکتا ہے، مگر اللہ کا خوف دل میں ہے، چوری نہیں کرتا ہے، ایسے ہی چھوڑ دیتا ہے، اٹھاتا نہیں ہے پیسے کو. تو یہ دل کا عمل ہے، اللہ کا ڈر یہ دل کا عمل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الايمان قلبه، اے جماعت جو صرف اپنی زبان سے ایمان لائے، ابھی ان کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا. کیا ہے؟ دل کا عمل ہے. کیونکہ انسان دلی طور پر اگر صحیح ہو، دوسروں کے ٹوہ میں لگتا ہے، حسد کرتا ہے، بغض کرتا ہے، غیبت، یہ غیبت، حسد وغیرہ دل کے عمل میں بگاڑ آیا ہے. کسی کے تعلق سے حسد کرتا ہے، وہ کہاں کرتا ہے؟ دل میں. اسی سے آگے بڑھتے ہوئے بغض کرنے لگتا ہے، اس کے اوپر، اس کے خلاف جادو کرنے لگتا ہے. اس کے برخلاف اگر کوئی یہ کام نہیں کرتا ہے، بلکہ اپنے دل میں ایمان کو مضبوط رکھا ہوا ہے، یہ کام نہیں کرتا ہے، تو گویا یہ دل کا عمل ہے. زبان کا اور اعضاء کا عمل کیا ہے؟ زبان اور اعضاء کا عمل جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر حکم دیے ہیں، ہم پر جو واجبات ہیں اس کو بجا لانا، اور جن چیزوں سے اسلام ہمیں روکتا ہے، منہیات جو ہیں ان سے رک جانا، یہ زبان اور اعضاء کا عمل ہے. جیسے زبان سے مراد وہی عمل ہے جو زبان سے ادا کیا جائے، جیسے اللہ کا ذکر، تلاوت قرآن، ہاں سلام کرنا، السلام علیکم، درس و تدریس، نصیحت کرنا، وعظ کرنا، حدیث پڑھنا، یہ سب کیا ہے؟ زبان کے اعمال ہیں. اللہ رب العزت حکم دیتے ہوئے فرمائے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے مومنو اللہ کا ذکر بکثرت کرو، کثرت سے اللہ کا ذکر کرو. اعضاء کا عمل کیا ہے؟ اعضاء کا عمل نماز پڑھنا، وضو کرنا، قیام کرنا، رکوع کرنا، سجدے میں جانا، تشہد میں بیٹھنا، سلام پھیرنا، حج کرنا، دعوت کا کام کرنا، طواف کرنا، سعی کرنا، قصر کرنا، حلق کرنا، اور اسی طرح سے کنکری مارنا، یہ تمام چیزیں کیا ہو جاتی ہیں؟ اعضاء کے عمل میں داخل ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا رکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اے مومنو رکوع کرو، سجدہ کرو، تمہارے رب کی عبادت کرو اور خیر کے کام کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ گے. اور عباد الرحمن کی اوصاف بیان کرتے ہوئے کہا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، عباد الرحمن کے اوصاف اللہ تعالیٰ پھر آگے بیان فرمایا. الغرض یہ زبان اور اعضاء کا عمل ہے. آج کے درس میں دل کا قول، دل کا عمل، زبان کا قول، زبان کا عمل، اور اعضاء کا عمل، اس کو بیان کیا گیا. یہ تمام اعمال کل قیامت کے دن تولے جائیں گے، اعمال بھی تولے جائیں گے، اعمال بھی تولے جائیں گے. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، برا عمل ہو، اچھا عمل ہو، سب کل دیکھے گا، اور یہ اعمال بھی کل قیامت کے دن
تولے جائیں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو اس بات پر ایمان لانے اور اس بات پر مستقیم رہنے کی توفیق عطا فرمائے کہ دل زبان اور اعضاء کا قول و عمل بھی ہے اور سلف کے طریقے پر ان کے منہج پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.